بسم اللہ الرحمن الرحیم، زیرو کرائم۔ جی ہاں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، زیرو کرائم۔ گلبرگ پولیس نے عید کی رات، عید والے اگلے دو دن، یہ ثابت کر کے دکھایا ہے کہ ہمارے کسی بھی گلی سے نہ کسی ہماری بہن کی پرس چھینی گئی ہے، نہ ہمارے کسی بھائی سے موبائل چپٹا ہوا ہے، اور نہ ہی میرے کسی بھی اور شہری کے حلال کی کمائی پہ بری نظر ڈال کے اس کو لوٹا گیا ہے۔ سی ایم پنجاب، آئی جی پنجاب اور ڈی آئی جی صاحب کے اس وعدے کی ریئلائزیشن ہے یہ کہ ہم پنجاب کو، لاہور کو اور گلبرگ کو کرائم فری روڈز، کرائم فری سوسائٹی بنائیں گے۔ پاکستان، پنجاب پولیس۔